بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر مرض سے شفا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کی موت کا وقت ہی نہ آ چکا ہو اس کو اس کی دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ شفا عطا فرما دیتا ہے. اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک. اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک. وہ اللہ جو خود عظیم ہے اور عظیم عرش کا مالک ہے، میں اس سے سوال کرتا ہوں کہ وہ تمہیں شفا عطا فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیمار کی عیادت کے وقت 7 مرتبہ یہ دعا پڑھنے کی تلقین فرمائی ہے. یعنی اگر کوئی بیمار ہو، آپ انہیں دیکھنے جاتے ہیں، عیادت کے لیے جاتے ہیں، تو 7 مرتبہ یہ دعا ان کے پاس پڑھ لیا کریں، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. اس کے ساتھ اگر آپ اپنا پلاٹ قسطوں پر راولپنڈی یا اسلام آباد میں لینا چاہتے ہیں انسٹالمنٹ پر، تو یہ واٹس اپ نمبر ہے میرا، آپ کے لیے ہمارے پاس بہت ہی اچھی آفر موجود ہیں، ضرور ہم سے رابطہ کریں.